وہاں پہ انہوں نے قیام کیا ہے گیسٹ ہاؤس میں، وہاں سے انہوں نے صرف بریانی منگوائی ہے۔ بریانی کھانے کے ایک آدھے گھنٹے کے بعد جو ہے اس کی بیوی جو ہے ان کو تھوڑی تکلیف ہوئی، انہوں نے ان کو اٹھایا آغا خان میں۔ آغا خان میں آنے کے بعد پھر 4 بجے کے قریب ان کو فون آیا ہے اپنی سسٹر کا کہ بیگم کو چھوڑیں، آپ کے بچوں کی حالات بہت خراب ہے۔ بہن ساتھ تھی فیصل؟ ہاں ہاں، وہ بھی بیمار ہے، وہ بھی ادھر ہی داخل ہے۔ تو بھابھی کی حالت کیسی ہے؟ جو وہ ٹھیک ہے، وہ ٹھیک ہے۔ ابھی اس کو یہ نہیں بتایا کہ آپ کے بچے جو ہیں وہ 5 فوت ہو چکے ہیں، اللہ کو پیارے ہو چکے ہیں۔ ہوا کیا تھا؟ کہاں سے بریانی آئی تھی؟ کہاں سے؟ نو بہار ریسٹورنٹ ہے کوئی، ہم نے تو نہیں دیکھا۔ یہ کیا کھایا گیا تھا؟ کھایا بریانی، صرف بریانی کھائی ہے اس نے۔ صرف بریانی کھانا کھایا تھا آپ لوگوں نے؟ خضدار میں تو انہوں نے کل دوپہر کو کھایا تھا۔ آئے کہاں سے تھے، کہاں جا رہے تھے یہ بھی بتا۔ یہ کوئٹہ سے آ رہے ہیں، کوئٹہ سے آگے ضلع پشین ہے، پشین کا علاقہ ہے۔ جی جی، تو اس پشین کے علاقے سے وہ آئے، خانوزئی کا علاقہ ہے۔ جی جی، ان کی بیوی کی طبیعت صحیح نہیں تھی، اس کو صرف دوائی کے لیے لے کے آیا تھا۔ جو خاتون ہے وہ کون تھی؟ یہ اس کی بیگم ہے۔ جو خاتون تھی وہ فیصل صاحب کی وائف ہیں؟ وائف ہے یہ، اور ان کے بچے ہیں؟ ہاں، اور ان کے بچے ہیں۔ آپ کا نام کیا بھائی؟ محمد احمد۔ رجب بھائی سائیڈ میں ہو رہا، کیا کہیں گی میڈم آپ اس واقعے میں؟ میڈم یہ بتائیں، ایک ہی ڈسٹرکٹ میں ہزاروں کی تعداد میں کھانوں کے ریسٹورینٹ ہوتے ہیں، فوڈ والے کا کام چیک کرنا ضرور ہے، لیکن جس کا بھی ریسٹورینٹ ہے، جس شہری کا، ہر ایک کو قانون کی پابندی کرنی چاہیے، سب کو معلوم ہے تو اس کو کیا کھلانا ہے، اپنی روزی کے ساتھ دوسروں کی زندگی بھی دیکھنی چاہیے۔ ایک فوڈ انسپیکٹر ہزاروں جگہ پہ ایک ساتھ موجود نہیں ہو سکتا، سب کے کھانے، سب کی چیزیں نہیں چیک کر سکتا۔ یہ تو آپ کی بھی ذمہ داری ہے کہ جب آپ کوئی سوال پوچھیں۔ سلیم کے پاس کر لے، نوٹ تو نہیں دو اس کو۔